मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी जोश और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में नमाज ईद के इज्तिमा। लाहौर की बादशाही मस्जिद और बाग जनाह में नमाज ईद अदा की गई। कराची गुरु मंदिर की सबील वाली मस्जिद में ईद उल फितर का इज्तिमा। इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा। पेशावर और कोयटा में भी ईद के इज्तिमा। मुल्क की तरक्की और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। सियासी शख्सियात ने आबाई इलाकों में नमाज ईद अदा की। हम न्यूज़ की जानिब से अहले वतन को ईद मुबारक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर में नमाज ईद अदा की। हमजा शहबाज, सलमान शहबाज और वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर ने भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा ईद की नमाज पढ़ी। वज़ीर-ए-आज़म नमाज के बाद लोगों में घुल मिल गए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने नवाबशाह में ईद की नमाज अदा की। मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने गड़ी खुदा बख्श में नमाज ईद अदा की। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने मुल्तान में ईद की नमाज पढ़ी। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा, पाकिस्तान का अफगानिस्तान से कोई झगड़ा नहीं। हमारा एक ही मौक़िफ़ है कि अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने दी। दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। पाकिस्तान आलम इस्लाम में एक उम्मीद, एक इत्तेहाद की अलामत है। आज पाकिस्तान एक ही वक्त में ईरान, सऊदीया और अमारात का एतबार हासिल कर चुका है। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की ईद उल फितर पर कौम को मुबारकबाद। सदर आसिफ जरदारी ने कहा, ईद उल फितर रमज़ान के महीने की इबादत, सब्र, तक़वा और कुर्बानी का ज़िला है। ईद हमें नई रूहानी ज़िंदगी शुरू करने का पैगाम देती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, हमारे दिल ग़ज़ा और मशरिक़ वस्ता के तनाज़े का शिकार लोगों के लिए दुखी हैं। दुनिया इंतशार और अदम इस्तेहकाम में मुब्तला है। हमारी सबसे बड़ी ताकत हमारा इत्तेहाद है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की भी कौम को ईद उल फितर की मुबारकबाद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कौम को ईद उल फितर की मुबारकबाद। पाक बहरिया फ़ज़ाइया के सरबराहान और पाक फ़ौज की कौम को ईद की दिली मुबारकबाद। ISPR ने कहा, ईद इत्तेहाद, हमदर्दी और शुक्रगुजारी जैसी दायमी अक़दार की अक्कास है। मुसल्लह अफ़वाज के लिए ईद का हकीकी जज्बा मादरे वतन की खिदमत और दिफा के एहसास में पोशीदा है। मुसल्लह अफ़वाज पाकिस्तान की हिफाजत करने वाले बहादुर मर्द व ख़वातीन की कुर्बानियों को ख़िराज तहसीन पेश करती है। कराची में गरज चमक के साथ बादल बरस पड़े। सदर आई चंद्रिका रोड अतराफ में बारिश। सी व्यू, क्लिफ्टन, स्कीम 33 साइट एरिया में भी बादल बरसे। पेशावर बारिश के बायस बेशतर ईदगाह और मसाजिद के अतराफ पानी जमा। निश्तर पार्क में भी होने वाला नमाज ईद का इज्तिमा मनसूख कर दिया गया। बारिश की वजह से पोलो ग्राउंड में ईद का इज्तिमा न हो सका। महकमा मौसमियात की शहर में मजीद बारिश की पेशगोई। पेट्रोल और डीजल की मद में कीमतों के होशरुबा इजाफे की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है। पेट्रोल की कीमत में अब तक 127 रुपये फी लीटर और डीजल की कीमतों में 252 रुपये फी लीटर इजाफे को रोकने के लिए अपनी बचतों और तरक्याती बजट में से 69 अरब रुपए की खती रकम खर्च कर चुकी है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें नहीं बढ़ेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईद का तोहफा। कहा, पेट्रोल 76 और डीजल 177 रुपए महंगा करने की तजवीज़ दी गई। रिलीफ के लिए अखराजात में से 69 अरब रुपए की बचत कर चुके हैं। गुज़श्ता हफ्ते कीमतें न बढ़ाकर 24 अरब रुपए का बोझ बर्दाश्त किया। हुकूमत रवा हफ्ते के इजाफी अखराजात भी बर्दाश्त करेगी। कौम को रोजमर्रा की जिंदगी में किफायत शारी को अपनाना होगा। गैर जरूरी अखराजात से इज्तनाब करना होगा। मिट्टी के तेल की कीमतों में बड़ा इजाफा। मिट्टी का तेल 70 रुपये 73 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 428 रुपये 74 पैसे हो गई। ओगरा ने मिट्टी के तेल की नई कीमत का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कीमतों का इत्तलाक हो गया। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में फिर इजाफा। ब्रेंट क्रूड की कीमत $112 फी बैरल तक पहुंच गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $98 फी बैरल हो गई। कुदरती गैस की कीमतों में भी इजाफा रिकॉर्ड।
ٹرمپ انتظامیہ نے ایرانی تیل کی خریداری پر 30 روز کے لیے پابندی ہٹا دی۔ امریکی وزیر خزانہ نے کہا پابندی ہٹانے کا مقصد ایران کے ساتھ جنگ سے پیدا ہونے والے توانائی کے دباؤ کو کم کیا جا سکے۔ پابندی ہٹانے سے تقریباً 14 کروڑ بیرل تیل عالمی مارکیٹ میں فوری طور پر فراہم ہوگا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مشرق وسطی میں فوجی کارروائیوں کو ختم کرنے پر غور، کہا اپنے مقاصد حاصل کرنے کے بہت قریب ہیں۔ ایرانی حکومت کے خلاف فوجی کارروائیوں کو ختم کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ جو ممالک اپنا ہرمز استعمال کرتے ہیں اس کی حفاظت انہیں خود کرنا ہوگی۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنئی نے کہا جنگ میں قوم کو متحد رہنے کی ضرورت ہے۔ دشمن ٹوٹ چکا، ہمارا اتحاد دشمن کو جھکنے پر مجبور کر دے گا۔ نئے ایرانی سال پر پیغام میں کہا ایرانی قوم نے ڈٹ کر بحرانوں کا مقابلہ کیا۔ دشمن قوم کے دلوں میں ڈر اور نا امیدی پیدا کرنے میں ناکام رہا۔ ہمسایوں سے بہتر تعلقات کے خواہاں ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر کی پاکستان کی تعریف، کہا پاکستان ایک عظیم ملک ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ایران پڑوسی ممالک کے ساتھ جنگ نہیں چاہتا، ایٹمی ہتھیاروں کے حصول کی کوئی خواہش نہیں۔ پڑوسی ممالک ہمارے بھائی ہیں، اختلافات حل کرنا چاہتے ہیں۔ ایرانی صدر کی اسلامی ممالک کا سیکیورٹی بلاک تشکیل دینے کی تجویز، کہا خطے میں بیرونی طاقتوں کی موجودگی کی کوئی ضرورت نہیں۔ ٹرمپ نے نیٹو اتحادیوں کو بزدل قرار دیا، کہا نیٹو کے لیے اپنا ہرمز کھولنا بہت آسان ہے لیکن وہ ہمت نہیں دکھا رہا۔ چین اگر مداخلت کرے تو اپنا ہرمز کھلوا سکتا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل 48 گھنٹوں کے لیے عارضی جنگ بندی کے خواہاں ہیں۔ ایرانی میڈیا نے دعویٰ کر دیا، کہا امریکہ اور اسرائیل وقت حاصل کرنے کے لیے جنگ بندی کرنا چاہتے ہیں۔ اسرائیل کے شام میں سرکاری تنصیبات پر حملے، فوجی کیمپوں کو نشانہ بنایا۔ شامی وزارت خارجہ کے مطابق اسرائیلی کارروائی کا مقصد خطے کو عدم استحکام کا شکار کرنا ہے۔ ترکی اور قطر کی جانب سے شام میں اسرائیلی حملوں کی سخت الفاظ میں مذمت۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا انٹیلیجنس ہے کہ اسرائیل ہمارے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنائے گا، کوئی بھی حملہ ہوا تو سخت رد عمل دیا جائے گا۔ امریکی وزیر دفاع کی باتیں حقیقت سے بہت دور ہیں۔ امریکہ نے ایرانی ایئر ڈیفنس سسٹم ختم کرنے کا دعویٰ کیا۔ امریکی دعوے کے باوجود F-35 طیارے کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی ہم جیت رہے ہیں کا کھوکھلا راگ الاپ رہے ہیں۔ وزیر توانائی قطر نے کہا جنگ نے مشرق وسطی کو 10 سے 20 سال پیچھے دھکیل دیا۔ امریکہ کو مسلسل ایران کو اشتعال دلانے کے خطرے سے آگاہ کیا۔ امریکہ کو بتایا کہ یقینی بنانا ہوگا توانائی تنصیبات پر حملے نہ ہوں۔ مشرق وسطی میں سیاحت ختم ہو چکی ہے، تجارت ٹھپ ہے، کسی بھی بندرگاہ سے سامان منتقل نہیں ہو رہا۔ برطانیہ نے ایران کے خلاف امریکہ کو محدود پیمانے پر اپنے فوجی اڈے استعمال کرنے کی منظوری دے دی۔ برطانوی وزیراعظم آفس کے مطابق ایرانی میزائل حملوں کو روکنے، برطانوی مفادات کے تحفظ کے لیے اڈوں کا استعمال ہوگا۔ اپنے ہرمز کی حفاظت کے لیے بھی فوجی اڈے استعمال کرنے کی اجازت دی۔ فیصلے کا مقصد عالمی منڈی میں پیٹرول کی قلت پر قابو پانا ہے۔ امریکہ کو فوجی اڈے فراہم کرنا جارحیت میں تصور ہوگا۔ ایران کی برطانیہ کو وارننگ، ایرانی وزیر خارجہ کا برطانوی ہم منصب سے رابطہ۔ عباس عراقچی نے کہا برطانیہ امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ تعاون سے گریز کرے، خود مختاری اور آزادی کے دفاع کا حق رکھتے ہیں۔ حالات معمول پر لانے کا واحد راستہ حملوں کا خاتمہ ہے۔ ضمانت دی جائے کہ ایسی جارحیت دوبارہ نہیں دہرائی جائے گی۔ اپریل تک جنگ نہ رکی تو خام تیل کی قیمت $180 فی بیرل ہوگی۔ سعودی عرب کا خام تیل کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافے کا اندیا۔ وال سٹریٹ جرنل کے مطابق ایران جنگ سے عالمی اقتصاد بازاری کی صورتحال بن سکتی ہے۔ ایران کا اپنے ہرمز کھولنے کے لیے بات چیت سے انکار، بلومبرگ نے کہا علی لاریجانی کی شہادت نے کشیدگی کی حد میں اضافہ کیا۔ ایران کی تمام توجہ امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کو روکنے پر ہے۔ بحری جہازوں کی آمد و رفت شروع کرنے کی کوششیں سست پڑ گئیں۔
برطانوی جریدے نے دعویٰ کیا ایران نے اپنے ہرمز میں محفوظ راہداری قائم کر لی. الزام لگایا ایران ہر جہاز سے 20 لاکھ ڈالر لے رہا ہے. رپورٹ میں کہا پاسداران انقلاب نے بحری جہازوں کی رجسٹریشن کا نیا نظام وضع کیا. ایرانی حکام بحری جہازوں کی جانچ پڑتال کر رہے ہیں. نیٹو نے عراق میں مشن عارضی طور پر ختم کر دیا. عراق سے نیٹو کے فوجی اہلکاروں کا انخلا. نیٹو اہلکاروں کو یورپ میں تعینات کر دیا گیا. سکھر میں فائرنگ، 4 بھائی قتل، 5واں بھائی زخمی. پولیس کے مطابق ملزم اور مقتولین آپس میں رشتہ دار ہیں. زخمی تشویشناک حالت میں سول اسپتال سکھر منتقل. کراچی کے مختلف علاقوں میں چاند رات پر فائرنگ، 2 بچوں سمیت 8 افراد زخمی ہو گئے. اورنگی ٹاؤن کی ماڑی، قائد آباد، فیڈرل بی ایریا میں واقعات پیش آئے. نصرت بھٹو کالونی، لیاری، اورنگی میں بھی شہری زخمی.